Durman Erkan! تین کلو چاول کے لیے چار عدد درمیانی قسم کی پیاز، چار عدد ٹماٹر، حسب ذائقہ ہری مرچ ڈالیں۔ چاول کو 30 منٹ پہلے پانی میں بھگو دیں۔ اس کے بعد کوئی بھی شان مسالہ یا بریانی مسالہ استعمال کریں، اور ایک گرم مسالہ لازمی استعمال کریں کیونکہ سارا دار مدار اس پر ہی ہوتا ہے۔ پتیلی میں سب سے پہلے آئل ڈالیں، آئل جب گرم ہوگا تو اس میں پیاز ڈالیں۔ پیاز کا رنگ جب براؤن سا ہو جائے گا، سرخ سا ہو جائے گا، تو اس میں ٹماٹر اور مرچ ڈال دیں۔ اس کو اچھی طرح حل کرائیں اور چمچ کے ساتھ لگاتے رہیں تاکہ اس کا پیندہ نہ لگ جائے۔ گوشت کو دوسرے پتیلے میں پانی میں ڈال کے اس میں گرم مسالہ بھی اس میں ایڈ کریں تاکہ اس کے ساتھ ساتھ مسالہ بننے کے ساتھ ساتھ گوشت بھی پک جائے۔ اس میں آلو وغیرہ، اگر آپ اس میں لہسن استعمال کرنا کر سکتے ہیں، جب آدھا گوشت پک جائے تو اس میں لہسن بھی ڈالیں تو اس میں اس کا بہت اچھا ذائقہ آتا ہے، اور لہسن ایسے بھی کھایا جا سکتا ہے۔ دیکھیں، اب اس میں ہم نے پانی ڈال دیا ہے قریب 1 کلو چاول میں، تو ایک پاؤ پانی زیادہ لگتا ہے۔ اگر 1 کلو چاول ہے تو ایک پاؤ پانی زیادہ ڈالیں، یہی چاول کا طریقہ ہے۔ اب ہم اس میں گوشت بھی ڈالیں گے۔ اس کی تھوڑی دیر بعد اس میں بقایا چاول ڈالتے ہیں کیونکہ مسالہ تیار ہو گیا تھا۔ اس کو ابال آنے تک روکیں گے، پھر اس کے بعد اس میں چاول ڈالیں گے۔ اس پانی کا خیال رکھیں کہ پانی زیادہ نہ ہو یا کم ہو۔ جب پانی زیادہ کم ہو جائے گا تو پورا بریانی خراب ہو جائے گا۔ اس میں چاول ایڈ کرتے ہیں، یہ تیار ہو چکا ہے۔ میرا ہاتھ ایک ہے ابھی اس کے ساتھ مسئلہ، اور ایک ہاتھ میں موبائل لگا ہے، دوسرے ہاتھ پہ کام کرتا ہوں۔ چاول ہے، چاول سے پہلے پانی نکال لیا کریں۔ چاول کو تقریباً 30 منٹ تک پانی میں بھگو کے رکھیں۔ دیکھیں، اس میں حسب ذائقہ بھی سے اس میں نمک بھی ڈال ایڈ کریں کیونکہ بعد میں چاول میں نمک نہیں لگتا، ابھی سے اس میں ایڈ کرنا پڑتا ہے۔ چاول کا پانی خشک ہونے لگا ہے، یہ مکمل خشک ہونے تک انتظار کریں گے۔ ابھی تیار ہونے والا ہے، دیکھیں ابھی پانی زیادہ تر خشک ہو گیا اور تھوڑا سا رہ گیا، اس کو دم پہ رکھیں گے تو یہ خود بخود ہی پانی سوکھ جائے گا، ہماری بریانی تیار ہو جائے گی۔ ہم نے دم پہ رکھ دیا ہے،
ओए होए क्या खुशबू आ गया। बड़ा बर्श पानी के लिए तैयार है। हाल रेखा माला बिरयानी बनाने का तरीका।